भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मरकजी स्पॉन्सर जाफर एक्सप्रेस पर हमला भी भारतीय पॉलिसी का तसलसल है। वाक़े के दौरान एआई के जरिए झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। इंडियन मीडिया ने दहशतगर्दों की हिमायत में वॉरफेयर को लीड किया। डीजी आईएसपीआर की वजीर आला बलोचिस्तान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के अरकान की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत। मुतासरा खानदानों से हमदर्दी का इजहार। ओआईसी की भी दहशतगर्दी के वाक़े की मजम्मत। और चीनी का मसनूई बहरान पैदा करने वालों को कानून के शिकंजे में लाया जाए। वजीर आजम की नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त एक्शन की हिदायत। शहबाज शरीफ से कारोबारी शख्सियात की वफ्द की मुलाकात। इक्तसादी पॉलिसीज की तारीफ। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मरकजी स्पॉन्सर जाफर एक्सप्रेस पर हमला भी भारतीय पॉलिसी का तसलसल है। वाक़े के दौरान एआई के जरिए झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। पुरानी और फेक वीडियोस के जरिए बयानिया बनाया। इंडियन मीडिया ने दहशतगर्दों की हिमायत में वॉरफेयर को लीड किया। डीजी आईएसपीआर की वजीर आला बलोचिस्तान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, दहशतगर्दों ने मुनज़्ज़म अंदाज में कार्रवाई की। मुसाफिरों को यरगमाल बनाने वाले अफगानिस्तान में अपने हैंडलर से राबते में थे। गैर मुल्की हथियार भी इस्तेमाल हुए। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नागुज़ीर। तमाम स्टेक होल्डर्स को किरदार अदा करना होगा। Yet another incident of terrorism जिसकी जो लिंकेजेस हैं पड़ोसी मुल्क जो साथ अफगानिस्तान है वहाँ पे मिल रही। ये जो लेफ्ट पे खारजी बदरुद्दीन है, ये बेटा है नायब गवर्नर सूबा बागदीस का। खारजी मुजीबुर रहमान अफगानिस्तान की आर्मी में एक बटालियन कमांडर। पन्नू इंसिडेंट के अंदर भी जो भी हुआ उसमें भी अफगान दहशतगर्द वापस। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। पड़ोसी मुल्क में दहशतगर्दों की पनागाहें मौजूद हैं। वहां मकामी और बैनुल अक़वामी दहशतगर्दों को महफूज ठिकाने और असलहा भी मिल रहा है। डीजी आईएसपीआर कहते हैं, जाफर एक्सप्रेस पर हमले के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। बनू हमले में भी अफगान दहशतगर्द ही मुलव्विस थे। अफगान नायब गवर्नर का बेटा भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा। शहीद, 354 who have been recovered, out of that 37 are injured. Of these 26 shaheed, the 18 passengers were from Army and FC. 3 were from the railway and other department. And civilians, the remaining 5. सानिया जाफर एक्सप्रेस में 26 अफराद शहीद हुए। 18 का ताल्लुक पाक आर्मी और एफसी से था। 3 रेलवे एहलकार और 5 आम शहरी शामिल। डीजी आईएसपीआर ने तफसीलात बता दी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया, दहशतगर्दों की बड़ी तादाद यरगमालियों को लेकर पहाड़ों पर गई। ज़रार कंपनी के कमांडोज ने पहले खुदकुश हमलावरों को निशाना बनाया। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान इंतहाई एहतियात बरती गई। फोर्सेस की कार्रवाई में एक भी शहरी शहीद नहीं हुआ। 354 यरगमालियों में से 37 अफराद जख्मी हैं। नाराज बलोच, ये कौन सी नाराजगी है? जितने भी ये बलोच सेपरेटिस्ट ग्रुप्स आपको बड़े लिबरल कहते हैं, बट वहां बलूचिस्तान में दे आर इन हैंड एंड ग्लव्स विद दीज खवारिज। इन सब की मैं कहता हूं ना कि नानी एक है तो वो रॉ है। रॉ दहशतगर्दों की नानी है। बदअमनी फैलाने वालों का ताल्लुक बलूचिस्तान की महरूमी से नहीं, पाकिस्तान में हमले अफगान सरजमीन से हो रहे हैं। दुनिया समझ ले, ये इसके लिए बहुत बड़ा खतरा है। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी कहते हैं, लिबरल और मजहबी इंतहा पसंदों को एक ही जगह से फंडिंग हो रही है। अफगानिस्तान में बीएलए वालों के कार्ड भी बने हुए हैं। दहशतगर्दों से आहिनी हाथों से निमटने का फैसला कर लिया। पाक फौज की कामयाबियां लायके तहसीन हैं। जाफर एक्सप्रेस पर हमले के शोहदा की आबाई इलाकों में तदफीन। शहीद लांस नाइक जाहिद हुसैन, लांस नाइक उस्मान शहीद। एफसी एहलकार अकमल, ख्वाजा यासिर, मुजम्मिल और अज़दार अब्बास की नमाज जनाजा आबाई इलाकों में अदा की गई। शहरियों और अस्करी हुकाम की शिरकत। शिद्दत पसंदी के खिलाफ इत्तेहाद नागुज़ीर। डटकर दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे तो ही कामयाब होंगे। बिलावल भुट्टो का जाफर एक्सप्रेस पर हमला करने वालों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को खराज तहसीन। करियर पोर्टल लॉन्चिंग तकरीब से खिताब में पीपी चेयरमैन ने कहा कि नहरों के मामले पर तमाम सियासी जमातों ने वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया। अवाम को रोजगार के मौक़े फराहम करेंगे, रिलीफ के लिए वफाक का साथ देंगे।
ملک بحرانوں سے دو چار، مسائل کے حل کے لیے قومی امن کانفرنس یا APC بلائی جائے، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا مطالبہ۔ محمود اچکزئی، بیرسٹر گوہر، اسد قیصر اور صاحبزادہ حامد رضا کی نیوز کانفرنس۔ رہنماؤں کا دہشت گردی کے خلاف اتحاد پر زور۔ تحریک انصاف وزیر اعظم کی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت پر آمادہ، بیرسٹر گوہر نے رضامندی ظاہر کر دی۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، بانی PTI کہہ چکے، ملک کا معاملہ ہو تو ہم غیر مشروط حمایت کریں گے۔ IMF کا $1 ارب کی اگلی قسط کے لیے گرین سگنل۔ پاکستان کو کلائمیٹ فائنانسنگ کے لیے بھی $1 ارب ملنے کا امکان۔ مالیاتی ادارہ پہلی ششماہی کی معاشی کارکردگی سے مطمئن۔ ریٹیل، ہول سیل ڈیلرز اور ریل اسٹیٹ سمیت کئی شعبوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے پر زور۔ زرعی انکم پر ٹیکس وصولی تیز کرنے کا مطالبہ۔ منی بجٹ نہیں آئے گا، سالانہ ٹیکس ہدف بھی $600 ارب کم ہوگا۔ پاکستان اور IMF کا اتفاق۔ مذاکرات کے آخری روز وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے جائزہ مشن کی ملاقات۔ چینی کا مصنوعی بحران پیدا کرنے والوں کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے۔ وزیر اعظم کا قیمتوں میں مسلسل اضافے پر نوٹس۔ قلت پیدا کرنے اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت ایکشن کی ہدایت۔ جائزہ اجلاس سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا، ملک میں چینی کے وافر ذخائر موجود ہیں، عوام کو مافیا کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعظم سے کاروباری شخصیات کے وفد کی ملاقات۔ اقتصادی پالیسیوں کی تعریف۔ عدالت کے پاس قانون کو سٹرائک ڈاؤن کرنے کی طاقت موجود ہے۔ سپریم کورٹ میں سپر ٹیکس کیس کی سماعت کے دوران کمپنیوں کے وکیل مخدوم علی خان کے دلائل۔ یہ منی بل ہے یا نہیں؟ کیا اس پر پارلیمنٹ میں کوئی بحث ہوئی؟ جسٹس محمد علی مظہر کا استفسار۔ اگر اراکین پارلیمنٹ کہیں گے تو اس پر بحث ہونی چاہیے تو اسپیکر کروا سکتے ہیں۔ مخدوم علی خان کا جواب۔ پوری دنیا میں مسنگ پرسنز ہوتے ہیں، کیا وہ اپنی افواج کے خلاف بیانیہ بناتے ہیں؟ لاپتہ افراد کے حوالے سے انکوائری کمیشن موجود۔ ریاست ایک سسٹم کے تحت معاملے سے نمٹ رہی ہے۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس۔ سندھ حکومت نے پبلک پرائیویٹ کیریئر پورٹل لانچ کر دیا۔ نوکریاں دینے اور تلاش کرنے والے خود کو رجسٹرڈ کر سکیں گے۔ مواقع اور ٹیلنٹ کو اکٹھا کریں گے تو روزگار کی فراہمی میں آسانی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب۔ 21 لاکھ گھروں کی تعمیر مکمل کرنے کا بھی عزم۔ شرجیل انعام میمن بولے، بلاول بھٹو چاہتے ہیں نوجوانوں کو مواقع ملیں۔ سندھ حکومت سب سے بڑی ہاؤسنگ اسکیم پر کام کر رہی ہے، لوگوں کو مفت گھر بنا کر دے رہے ہیں۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کے زیر صدارت نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا اجلاس۔ تمام زیر تکمیل منصوبوں پر ٹائم لائن طلب۔ رتو ڈیرو سے شکارپور اور جامشورو 7 ہائی وے سمیت اہم منصوبے 30 جون تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ عبدالعلیم خان نے کہا، صرف اہل افسران عہدوں پر رہیں گے، غیر ضروری التوا میں ملوث کانٹریکٹرز کو بلیک لسٹ کیا جائے گا۔ بریفنگ میں بتایا گیا، وفاقی وزیر کی ہدایات پر عمل سے صرف ایک منصوبے پر 13.5 ارب روپے کی بچت ہوئی۔ سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر بانی PTI کو جیل سے لانا ممکن نہیں۔ ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی کے لیے بھی لنک دستیاب نہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیان۔ عدالت کی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور IG اسلام آباد کو بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت۔ لا کلرک کو جیل بھجوانے کے لیے کمیشن مقرر کر دیا۔ کراچی میں صحافی پر فائرنگ کا مقدمہ۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم ارمغان کو 4 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ صحافی پر نومبر 2024 کو بہادر آباد تھانے کی حدود میں فائرنگ کی گئی تھی۔ لاہور کے بیجنگ انڈر پاس پر گارڈز کا عمران نامی شہری پر تشدد کا مقدمہ درج۔ محکمہ داخلہ نے نجی سیکیورٹی کمپنی کے دفاتر عارضی طور پر سیل کر دیے۔ فائرنگ نون لیگی MPA ایمینول اطہر کے مہمانوں کی گاڑی کے ساتھ موجود محافظوں نے کی۔ 4 ملزمان گرفتار، ساتھیوں کی تلاش جاری۔ مانسہرہ میں پولیس کی کارروائی۔ طالبات کی غیر اخلاقی ویڈیو بنا کر بلیک میل کرنے والا ٹیچر گرفتار۔ ملزم 2 برس سے مکروہ فعل میں مصروف تھا۔ لیپ ٹاپ اور موبائل برآمد کر لیا گیا۔ تفتیش کے لیے کمیٹی قائم۔ سعودی ولی عہد کا روسی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ یوکرین سے امن مذاکرات پر بات چیت۔ محمد بن سلمان کا سیاسی حل تلاش کرنے پر زور۔
صدر پیوٹن نے امن عمل کے لیے سعودی عرب کی کوششوں کو سراہا۔ غزہ جنگ بندی معاہدے پر بات چیت میں اہم پیش رفت، حماس کا اسرائیلی نژاد امریکی قیدی کو رہا کرنے کا اعلان، 4 قیدیوں کی لاشیں بھی واپس کی جائیں گی۔ صہیونی پابندیوں کے باوجود مسجد اقصی میں 80,000 افراد نے نماز جمعہ ادا کی۔ امریکہ میں فلسطینی طالب علم محمود خلیل کی گرفتاری کے خلاف احتجاج، نیو یارک میں مظاہرین ٹرمپ ٹاور میں گھس گئے۔ شاہینوں کا نیا مارکا کیویز سے ٹاکرا، نیوزی لینڈ میں گرین شرٹس کا پہلا ٹریننگ سیشن، بیٹنگ اور بالنگ کی بھرپور پریکٹس، کپتان سلمان آغا کی سکوپ شاٹ کھیلنے کی مشق، ٹیم کا آفیشل فوٹو شوٹ، پہلا T20 میچ اتوار کو کرائسٹ چرچ میں ہوگا۔ اسپیشل اولمپکس ورلڈ ونٹر گیمز میں پاکستان کا تیسرا گولڈ میڈل، 100 میٹر سنو شوئنگ میں آفاق خان نے میدان مار لیا۔ اٹلی میں جاری مقابلوں میں پاکستان کے 10 ایتھلیٹ شریک ہیں۔ 2022 کے بعد پہلی بار مکمل چاند گرہن، لاس اینجلس میں بلڈ مون کا نظارہ، لندن میں بھی جزوی چاند گرہن، دریائے ٹیمز میں کشتیوں پر سوار افراد محظوظ ہوئے، کولمبیا میں شہریوں کا دوربینوں کا استعمال۔